अंधेरी रात की खामोशी में मदीना की गलियां साकित थीं। आसमान पर चमकते हुए सितारे अल्लाह की तस्बीह कर रहे थे और फिजा में एक अजब सी सुकून भरी सरगोशी थी। रमजान की बरकतें हर घर में रोशनी बखेर रही थी। हर दरवाजे के पीछे सहरी की तैयारी हो रही थी। खाने की खुशबुएं फिजा में फैल रही थी। लेकिन एक घर ऐसा था जहां न चूल्हा जल रहा था, न खाने की कोई महक थी, न किसी बर्तन की खनक सुनाई दे रही थी। जानते हो वो घर था किसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की सहरी और अफ्तारी का वाकया। मोहतरम नाज़रीन, मदीना की फिजा में रमजान की खुशबू फैल रही थी। हर घर में सहरी की तैयारी हो रही थी। हर गली से खाने की महक आ रही थी। हर दरवाजे के पीछे कोई ना कोई अल्लाह के हुजूर झुका हुआ था। मस्जिद नबवी में रोशनी की किरणें बिखरी हुई थी। हर मोमिन बंदे अपने रब के सामने आजिजी से सहरी तनावुल कर रहे थे। मगर एक घर ऐसा भी था जो तारीकी में डूबा हुआ था, जहां दस्तरखान पर कुछ भी नहीं था, जहां न चूल्हा जल रहा था, न हांडी में कोई खाने की चीज थी। ये घर था सैयदतुन निसा हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का। वो घर जो दुनिया में सबसे ज्यादा बाबरकत था, मगर उस वक्त शदीद भूख और तंग दस्ती का सामना कर रहा था। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा जो पूरी रात अल्लाह की इबादत में मसरूफ रही थी, जब सहरी के लिए बर्तन देखे तो वहां कुछ भी न पाया। सिर्फ पानी की चंद बूंदे, कोई खजूर ना थी, कोई रोटी ना थी, कोई दूध ना था। मगर फिर भी उनके चेहरे पर कोई परेशानी ना थी, कोई शिकवा ना था। उन्होंने वजू किया, पानी का एक घूंट पिया और अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर कहा, ऐ अल्लाह, मैं ये रोजा तेरी रजा के लिए रख रही हूँ। अगर तू हमें तंग दस्ती में मुब्तला करता है तो वो भी तेरी रहमत का एक पहलू है। ये दुआ खत्म हो ही रही थी कि मस्जिद नबवी से फजर की आजान की आवाज बुलंद हुई। मदीना में हर तरफ इबादत का नूर फैल चुका था। हजरत अली करमल्लाह वजह भी नमाज फजर की अदायगी के बाद घर लौटे और हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की आंखों में देखकर सब कुछ समझ गए। वो खामोशी से बाहर निकले ताकि किसी तरह रोजी का बंदोबस्त कर सके। उधर सूरज की रोशनी मदीना की गलियों में फैल चुक रही थी, मगर हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर में खामोशी का राज था। अचानक नन्हे हसन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा, जो उस वक्त छोटे बच्चे थे, अपनी माँ के करीब आए और मासूमियत से बोले, अम्मा जान, हमें बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दे दीजिए। ये सुनकर हजरत फातिमा की आंखों में आंसू आ गए। दिल बेकरार हुआ, मगर सबर का दामन न छोड़ा। उन्होंने अपने बच्चों के सरों पर हाथ फेरा और कहा, मेरे बेटो, ये दुनिया आजमाइश की जगह है, थोड़ा सबर करो, तुम्हारे अब्बा कुछ ना कुछ जरूर लेकर आएंगे। नन्हे बच्चों ने माँ की बात पर यकीन कर लिया, मगर दिल में भूख की शिद्दत बढ़ती जा रही थी। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा खुद भी भूख से बेहाल थी, मगर उनके चेहरे पर सब्र और तवक्कुल का नूर था। उधर हजरत अली करमल्लाह वजह रोजी की तलाश में निकले। पहले एक सहाबी के दरवाजे पर गए, सलाम किया, मगर वहां भी फाका था। फिर दूसरे घर गए, वहां भी कुछ न मिला। आखिरकार एक अमीर ताजिर के पास गए और कहा, क्या आप मुझे कोई काम दे सकते हैं? हमारे घर में कुछ भी खाने को नहीं। ताजिर ने कहा, अय अली, मेरे पास इस वक्त काम के बदले 6 दाने जौ है। अगर तुम ये काम कर लो तो ये तुम्हारे हो सकते हैं। हजरत अली करमल्लाह वजह ने वो काम किया और जौ के वो दाने लेकर बाजार गए। उन्होंने बेचा और जो पैसे मिले उससे कुछ खजूरें और आटा खरीद कर खुशी खुशी घर की तरफ रवाना हुए। उधर हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा पूरा दिन इबादत में मसरूफ रहीं, बच्चों को सब्र की तलकीन करती रहीं, मगर भूख की शिद्दत बढ़ रही थी। जब अफ्तार का वक्त करीब आया तो हजरत अली करमल्लाह वजह घर पहुंचे। जैसे ही खाने का इंतजाम हुआ और अफ्तार के लिए दस्तरखान बिछाया गया, दरवाजे पर एक फकीर आया और कहने लगा, अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो, मैं बहुत भूखा हूँ। हजरत अली और हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने जो कुछ था वो सब उस फकीर को दे दिया और खुद पानी पी से अफ्तार कर लिया। दूसरे दिन फिर रोजा रखा। शाम को फिर दरवाजे पर एक यतीम आ गया, वो भी भूखा था और फिर उन्होंने अपना सारा खाना दे दिया। तीसरे दिन भी यही हुआ। उस बार एक कैदी आया और वो भी भूखा था और फिर सब कुछ दे दिया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का इल्म हुआ तो वो फातिमा के घर तशरीफ लाए। जब दरवाजा खोला तो देखा कि हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा फाके की शिद्दत से कमजोर हो चुकी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। उसी वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लेकर नाजिल हुए और सूरह अद्दार की ये आयत नाजिल हुई, और वो अल्लाह की मोहब्बत में मस्कीन, यतीम और कैदी को खाना खिलाते हैं और कहते हैं, हमें तुम्हें सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए खिलाते हैं, न तुमसे कोई बदला
بدلہ چاہتے ہیں نہ شکر گزاری، بے شک اللہ نے انہیں اس دن کی سختی سے محفوظ کر لیا اور انہیں تازگی اور خوشبو بھری جنت عطا کی۔ یہ آیات سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیا اور فرمایا، اے فاطمہ، اللہ نے تمہارے صبر کا بدلہ تمہیں جنت میں دے دیا ہے۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ پر توکل بھروسہ رکھنے والا کبھی محروم نہیں رہتا۔ جب آزمائشیں آتی ہیں تو وہ دراصل اللہ کی طرف سے ہمارے ایمان کو پرکھنے کا ایک ذریعہ ہوتی ہیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا یہ واقعہ ہمیں قربانی، ایثار، صبر کی سب سے بڑی مثال دیتا ہے۔ آج اگر ہم بھی اپنی زندگی میں اللہ پر توکل کریں، آزمائشوں پر صبر کریں اور اپنی روزمرہ کی مشکلات میں بھی اللہ کی رضا کو سامنے رکھیں تو دنیا اور آخرت کی کامیابی یقینی ہے۔ دنیا میں ہر انسان آزمائشوں سے گزرتا ہے، کوئی مال کی کمی سے، کوئی بیماری سے، تو کوئی کسی کے ظلم و ستم سہنے پر مجبور ہوتا ہے، لیکن جو لوگ ان آزمائشوں میں صبر کرتے ہیں، اللہ کی رضا پر راضی رہتے ہیں اور زبان سے کوئی شکایت نہیں نکالتے، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے ایسے انعامات تیار فرماتا ہے جو عقل و تصور سے باہر ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب دیا جائے گا، یعنی جنہوں نے دنیا میں صبر کیا، قیامت کے دن ان کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ وہ جنت جہاں نہ کوئی غم ہوگا نہ کوئی پریشانی، بلکہ ہمیشہ کی راحت اور سکون ہوگا۔ صبر کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے خاص فرشتوں کو بھیجتا ہے جو انہیں خوشخبری سناتے ہیں اور انہیں سلام پیش کرتے ہیں، جیسا کہ قرآن میں فرمایا گیا، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دو۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی بلند درجات عطا کرتا ہے جو اس کی مخلوق پر رحم کرتے ہیں، دوسروں کی مشکلات کو دیکھ کر ان کی مدد کرتے ہیں، یتیموں کے سر پر دست شفقت رکھتے ہیں، بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں اور بے سہارا لوگوں کا سہارا بنتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم کرنے والوں پر رحمان یعنی اللہ رحم کرتا ہے۔ تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم فرمائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص اللہ کی مخلوق کے ساتھ بھلائی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا میں بھی آسانیاں پیدا فرماتا ہے اور آخرت میں بھی اس کے درجات کو بلند فرماتا ہے۔ ایسا شخص اگر کسی مشکل میں پڑ جائے تو اللہ اس کی مدد فرماتا ہے، کیونکہ حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرا بندہ جب کسی کی مدد کرتا ہے تو میں اس کی مدد کرتا ہوں۔ صبر اور رحم دلی کا سب سے بڑا انعام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنی خاص محبت میں شامل کر لیتا ہے۔ قیامت کے دن جب ہر شخص نفسا نفسی میں مبتلا ہوگا، اللہ تعالیٰ ان صابر اور رحم دل بندوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا جہاں کوئی اور سایہ نہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ان کی دعا قبول کی جاتی ہے، ان کے دلوں کو سکون اور اطمینان عطا کیا جاتا ہے، اور دنیا میں بھی ان کے لیے ایسے راستے کھولے جاتے ہیں جن کا انہوں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مشکل سے نکلنے کا کوئی راستہ بنا دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ یعنی صبر کرنے والے اور اللہ کی مخلوق پر رحم کرنے والے ہمیشہ اللہ کی خاص رحمت میں رہتے ہیں، دنیا میں بھی کامیاب ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی ان کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، جو شخص اللہ کی مخلوق کا دل خوش کرتا ہے ان کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیر دیتا ہے اور ان کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اپنا وقت، مال اور محبت خرچ کرتا ہے، وہ حقیقت میں اللہ کے قرب کی طرف بڑھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ وہ بندے ہیں جو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، کسی روتے ہوئے کو تسلی دیتے ہیں، کسی غریب کو کھانا کھلاتے ہیں، کسی یتیم کے سر پر دست شفقت رکھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل یہ ہے کہ تم اپنے کسی بھائی کے دل سے کوئی دکھ دور کر دو، یا اس کے قرض کی ادائیگی میں مدد کرو، یا اس کی بھوک مٹا دو۔ جو شخص دوسروں کی مشکلات کو دور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کے لیے راستے آسان کر دیتا ہے، اس کے غموں کو دور کر دیتا ہے اور آخرت میں اسے ایسے انعامات سے نوازتا ہے جن کا کوئی شمار نہیں۔ قیامت کے دن جب ہر شخص اپنے اعمال کے حساب میں مشغول ہوگا، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو اپنے خاص سائے میں جگہ دے گا جہاں کوئی اور سایہ نہ ہوگا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، جو شخص کسی مسلمان سے دنیا کی تکلیف دور کرے گا، اللہ قیامت کے دن اس کی تکلیف دور کرے گا۔ ایسے نیک دل اور رحم کرنے والے بندے کے لیے جنت میں ایسے محلات تیار کیے جاتے ہیں جو عام لوگوں کے لیے نہیں ہوتے۔ فرشتے ان پر درود بھیجتے ہیں اور اللہ ان سے محبت کرتا ہے۔
مزید یہ کہ ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، ان کے رزق میں برکت دی جاتی ہے، ان کے گھروں میں سکون اور خوشحالی نازل کی جاتی ہے۔ وہ لوگ جو اللہ کی مخلوق کی مدد کرتے ہیں وہ حقیقت میں اللہ کے وعدے کے مطابق اس کی مدد اور رحمت کے مستحق بن جاتے ہیں، کیونکہ حدیث قدسی میں آیا ہے، میرا بندہ جب کسی کی مدد کرتا ہے میں اس کی مدد کرتا ہوں۔